بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ رحیم ہے وہ، کریم ہے وہ، تم آرزوؤں کے دیے جلا کے رب سے اچھی امید رکھنا۔ خزاؤں کے موسم کی رخصتی پہ بہار گل کی نوید رکھنا۔ وہ تیرا رب ہے، وہ تیرا اپنا، اسی کو دل کے قریب رکھنا۔ اسی سے کرنا تو دل کی باتیں، اسی کو تو اپنا حبیب رکھنا۔ اٹھا کے ہاتھوں کو اس کے آگے، تم آنکھ میں کچھ نمی سی رکھنا۔ وہ تیرا رب ہے، وہ تیرا آقا، اسی سے راز و نیاز کرنا۔ اسی سے غم کی کہانی کہنا، رحیم ہے وہ، کریم ہے وہ۔ جہاں میں سب سے عظیم ہے وہ، تو رب کو اپنا حبیب رکھنا، اسی کو اپنے قریب رکھنا۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور مزید دلچسپ اسلامی معلومات، حمد و ثنا، نظمیں اور سچی کہانیاں حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک اور شیئر کریں۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔